बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर व आफ़ियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, इस वक्त मैं मस्कत में मौजूद हूं और एक इवेंट के सिलसिले में मैं स्टेज पर बैठा था और इरादा नहीं था कि कोई वीलॉग किया जाएगा, लेकिन इस वक्त हालात जिस तरह से मुल्क में जिस तेज़ी से ख़राब हो रहे हैं और जिस तरह से अब इस्लामाबाद के अंदर इस फाशिस्ट हुकूमत की इस रजीम में कोई शख्स महफूज नहीं रहा, बदतरीन किस्म के क्रैकडाउन की तैयारियां जो हो चुकी हैं, उनके हवाले से कुछ बड़ी इंपॉर्टेंट तफसीलात हैं जो आपके सामने रखनी है। इस वक्त शहबाज गिल पर तशद्दुद के मामले में एक जानिब तो उज़्मा बुखारी ने नून लीग पर एटम बम चलाया है और उज़्मा बुखारी साहिबा ने जिस तरह से कहते हैं ना कि सच निकल ही गया आखिरकार, की ज़ुबान से जो सच निकला है या फिर उन्होंने उगल दिया है, इसने बहुत कुछ वाज़े कर दिया है कि असल मकसद क्या है और असल में ये गेम की क्यों गई। जबकि दूसरी जानिब इमरान खान का काम आसान होता जा रहा है। इमरान खान के लिए बज़ाहिर तो परेशानियाँ क्रिएट की जा रही हैं, प्रॉब्लम्स क्रिएट की जा रही हैं, लेकिन इंटरेस्टिंगली इससे पहले भी पिछले 4 महीने में जितनी मुश्किलात क्रिएट की गई उसमें इमरान खान सुरखरू हुआ और वो सूरत हाल इमरान खान को गिराने वाले खुद गिर गए, लेकिन इमरान खान का ये बाल भी बाका नहीं कर सके। इस सब के अंदर इम्पोर्टेड हुकूमत बौखला चुकी है। असद उमर की गिरफ्तारी के हवाले से भी तफसीलात हैं जो आपके सामने रखनी है, और जो छापे पड़ रहे हैं, नेक्स्ट कौन है, व्हाट इज़ नेक्स्ट, इस पूरे सिनेरियो में आगे होना क्या है, और इमरान खान के सब्र का पैमाना लबरेज क्यों हो चुका है, क्यों इस वक्त इमरान खान की अमन की ख्वाहिश, इमरान खान की मफाहमत की ख्वाहिश को इमरान खान की कमजोरी समझा गया है, और अब इमरान खान किस तरह आइंदा आने वाले दिनों में एक बहुत बड़ा सरप्राइज देने वाले हैं, ये सारी चीज़ें मैं आपके सामने रख दूं। सबसे पहले तो आपको पता है कि किस तरह से इमरान खान साहब को पिम्स अस्पताल में शहबाज गिल के साथ मुलाकात से रोका गया, और इमरान खान साहब जो हैं उन्होंने पिम्स अस्पताल के बाहर मीडिया से गुफ्तगू भी की और कहा कि पुलिस ने हमारा रास्ता रोका है और शहबाज गिल से हमें मिलने नहीं दिया गया। ये किससे ऑर्डर लेकर ये कर रहे हैं? अदालती हुक्म की इनके लिए कोई हैसियत नहीं है, और क्या कानून की हुक्मरानी है या इस वक्त डंडे की हुक्मरानी है? इस वक्त मुल्क के अंदर डंडा चल रहा है। शहबाज गिल के लिए इस्लामाबाद में रैली निकालने का भी इमरान खान साहब ने जो ऐलान किया, इसके बाद पिम्स अस्पताल के बाहर प्रिजन वैन पहुंचाना, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब को एक मैसेज था। अब पिम्स अस्पताल को छावनी बना दिया गया है, जैसे दुनिया का कोई आप कह लें कि बदतरीन किस्म का दहशतगर्द जो है वो अंदर हो। और इतना तो शायद आप देख लें कि ये चीज़ें जो पोलराइजेशन क्रिएट करती हैं, ये वो इक़दामात हैं जो लोगों को फिर दुश्मनी पर उतारते हैं, और फिर वो जो एक हल्का सा डिसएग्रीमेंट होता है वो पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पर चला जाता है। अफसोस की बात यह है हमने माजी से कोई सबक नहीं सीखा। अफसोस की बात यह है कि हमने कभी इस पूरे मामले के अंदर आप देख लें, अब यहाँ पर पिम्स अस्पताल में खारदार तारें लगाई गई, लोगों ने कन्फ्रंट किया, आंसू गैस के शेल, लाठी चार्ज, बख्तरबंद गाड़ियाँ, पुलिस रेंजर्स की भारी नफरी। पिम्स अस्पताल इस वक्त मैदान जंग का मंजर पेश कर रहा है। बड़े तसादुम का खदशा पैदा हो चुका है पिम में। और आप अब ये देखें कि पिम्स के, वैसे मैं इस वक्त अगर बताऊं तो मैंने जो मनाजिर देखे तो ऐसे लग रहा था कि ये शायद मकबूजा वादी के मनाजिर हैं, और उस तरह किसी सूरत हाल इस्लामाबाद जो आपका दारुल हुकूमत है, उसका सबसे बड़ा अस्पताल, वहाँ पर एक शख्स जो है उसके साथ आपने वारदात डालने की कोशिश की, आप उसे अमलन इस वक्त शहबाज गिल को जिनसी ज़्यादती भी आपने कर ली, आपकी तसल्ली नहीं हुई, आपका गुस्सा नहीं उतरा, आपने उल्टा लटका के उसके नाजुक अज़ा पर करंट लगाए, आपकी तसल्लियाँ नहीं हुई, आपने उसकी नाजेबा वीडियोज़ बनाई, आपकी तसल्ली नहीं हुई। इस वक्त आप चाहते क्या हैं? और अब इस सब के अंदर मैं आपको ये बता दूं कि पूरे के पूरे मामले में खान साहब ने अभी ट्वीट भी किया है कुछ देर पहले, और उन्होंने कहा है कि मैं मगरिब के बाद, कल यानी मगरिब के बाद इमरान खान साहब हफ्ते के रोज़ एक रैली जो कि चाइना चौक जो है वहाँ से F9 में इमरान खान साहब खुद उसकी क़यादत करेंगे। और डॉक्टर गिल जो हैं उनके हवाले से उन्होंने कहा और कह रहे हैं कि इस वक्त मुकम्मल तौर पर इन्होंने ये बात कर दी है कि बाकायदा तौर पर नैरेटिव जो है हमारा नैरेटिव सामने रखने वाला, चाहे वो ARY हो, दीगर हो, तो उन सब को भी अब दबाया जाएगा। अब ये खेल ऐसा लग रहा है इख्तितामी मरहले में दाखिल हो रहा है। डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद जो हैं उन्होंने भी एक ट्वीट किया, उन्होंने कहा कि इस्लामाबाद में 5 से ज़ायद अफराद किसी भी जगह पर इकट्ठा होने पर पाबंदी है, और इन्होंने ये कह दिया है 23 जुलाई 2022 से आयद है हर किस्म की गैदरिंग,
میٹنگ جلسے اور جلوس اور ریلی وغیرہ پر پابندی عائد ہے۔ یہ ڈپٹی کمشنر صاحب راتوں رات اٹھے ہیں اور انہیں پرانی پابندی کو یاد آ گئی ہے، یعنی کہ اب یہ اگر عمران خان صاحب ریلی نکالتے ہیں تو ان پر کریک ڈاؤن کیا جائے گا، انہیں کہا جائے گا کہ آپ تو غیر قانونی کام کر رہے ہیں۔ وہی دفعہ 144 والا منجن جو ہے وہ بیچنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور اس سب کے اندر اچھا کچھ چیزیں اور بھی آپ سمجھ لیں۔ چودھری پرویز الہی کے حوالے سے میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ پروپیگنڈا زیادہ ہو رہا ہے کہ چودھری پرویز الہی صاحب جو ہیں وہ اس پورے کے پورے معاملے کے اندر عمران خان صاحب کا ساتھ چھوڑنے والے ہیں، ان کی تلق کلامی ہو گئی، پنجاب حکومت ختم، فلاں ڈھمکاں۔ لیکن جس طرح سے 12 ان کے رہنماؤں جو نون لیگ کے رہنما ہیں ان کے وارنٹ گرفتاری جاری ہوئے ہیں، ان کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں، اور اب ٹٹ فار ٹیٹ جیسے کو تیسا کا جو عمل ہے وہ اس وقت شروع کر دیا گیا ہے، تو پرویز الہی صاحب نے بھی اس سارے معاملے کے اندر ونس اینڈ فار آل ابھی تک کے جو رومرز ہیں ان سب کو ختم کیا۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان ہمارے وزیر اعظم ہیں، عمران خان سپٹمبر میں گجرات بھی آ رہے ہیں اور وقت اتنا کم ہے کہ میں ایک دن بھی ضائع نہیں کر سکتا، اور گجرات نے دل سے عمران خان کو وزیر اعظم تسلیم کیا ہوا ہے۔ ہمارا آج بھی وزیر اعظم عمران خان ہے، میرا آج بھی قائد عمران احمد خان نیازی ہے۔ تو یہ بھی ایک بڑی اہم سٹیٹمنٹ ہے۔ اب یہاں پر اگر عمران خان صاحب کے قریب جو لوگ ہیں ان سے ہماری جو بات ہوئی ہے تو اس وقت مکمل طور پر جو صورتحال ہے وہ بڑی الارمنگ ہے۔ خان صاحب کی امن کی خواہش کو ان کی کمزوری سمجھا جا رہا تھا، عمران خان اپنے سیاسی مفاد پر ملکی مفاد کو قربان نہیں کر رہا تھا، تو اس چیز کو بھی ایز اے سائن آف ویکنس لیا جا رہا ہے بہت سے حلقوں کے اندر۔ تو اس وقت بوکھلاہٹ اپنے عروج پہ ہے، اور ایک چیز یاد رکھیے گا، جب کوئی شکست خوردہ ہوتا ہے، جب اپنے تمام حربے اپنا کر کوئی طاقت کے نشے میں سرمست ہو لیکن وہ اپنے آبجیکٹیوز کو اچیو نہ کر پا رہا ہو، تو وہ جو ایک سٹیٹ آف مائنڈ ہے اگر آپ اسے سمجھیں تو اس سٹیٹ آف مائنڈ کے اندر بہت خطرناک ہو جاتا ہے۔ اور اس وقت خان کے جتنے دشمن ہیں جو خان کو گرانا چاہتے ہیں، خان کو ختم کرنا چاہتے ہیں، اور ان سے خان ختم نہیں ہو پا رہا اس وقت۔ اللہ تعالیٰ کی ذات کے علاوہ جس طرح سے پاکستانی قوم نے سٹینڈ لیا ہے، اس کی طاقت بنے ہیں، تو اس چیز سے بوکھلائے ہوئے لوگ اب کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ لیکن اب عمران خان نے بیک فٹ پر رہنے کا فیصلہ ترک کر دیا ہے۔ عمران خان آپ آئندہ آنے والے دنوں میں دیکھیں گے کھل کر سامنے آئے گا، اور مکمل طور پر عمران خان صاحب جو ہیں وہ اس معاملے کے اندر چیزوں کو آگے لے کر چلیں گے۔ اب یہاں پر کچھ اور چیزیں بھی ہیں کہ ایک جانب تو اسد عمر، اور میں عظمیٰ بخاری پر بھی آتا ہوں، اسد عمر صاحب جو ہیں ان کے گھر پر چھاپا مارا گیا، اور انہوں نے ٹویٹ کیا کہ کچھ دیر پہلے پولیس موبائل میرے گھر آئی اور ساتھ کام کرنے والوں سے پوچھا کہ اسد عمر یہاں رہتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ کیا ارادہ ہے ان کا۔ یعنی کہ اب اسد عمر صاحب کی گرفتاری کی باتیں ہو رہی ہیں۔ اس وقت عملاً یہ جو 27 کلومیٹر کی حکومت ہے، یہ جو گولڑا موڑ سے لے کر 12 کھو تک کی حکومت ہے شہباز گل کی، اب پتہ نہیں ان کا عمل دخل اس میں ہے کہ نہیں، اور خان صاحب نے بھی اب تو یہ بات کر دی ہے، یہ بات کوئی کر نہیں رہا تھا لیکن عمران خان صاحب نے اب کر کے یہ ڈیبیٹ شروع کر دی ہوئی ہے عملاً کہ یہ اگر اسلام آباد پولیس نے نہیں کیا تو پبلک کو اور ہمیں پتہ ہے پھر یہ ٹارچر کون کر رہا ہے، یہ سب کچھ کون کر رہا ہے، اور آپ بھی جانتے ہیں کس طرف خان صاحب کا اشارہ ہے۔ اب یہاں پر اسد عمر صاحب جو ہیں ان کی گرفتاری اور یہ تمام تر چیزیں اب بڑی الارمنگ ہوتی جا رہی ہیں، اور اس پورے سینیریو کے اندر کوئی بھی اس فسطائی ٹولے سے محفوظ نہیں ہے۔ اور اس میں عظمیٰ بخاری صاحبہ جو ہیں انہوں نے ایک اس وقت انکشاف کر دیا ہے، اور دنیا نیوز کے اوپر وہ بیسیکلی ایک شو کر رہی تھیں، شو کے اندر ایز اے گیسٹ آئیں، اور ان سے پوچھا گیا کہ شہباز گل کے آخر کرنا کیا ہے آپ نے۔ شہباز گل، وہ کہتے ہیں نا کہ بات زبان پر آئی جاتی ہے جتنی مرضی آپ اسے چھپانے کی کوشش کریں، تو انہوں نے کہا کہ ہم شہباز گل پہ تشدد کر کے عمران خان کا نام اگلوانا چاہتے ہیں، اور کسی بھی صورت آپ دیکھ لیں پہلے دن سے لے کے ابھی تک توشہ خانہ، ہیلی کاپٹر، بشرا بی بی کی ارسلان خالد کے ساتھ لیکڈ کال، ملک ریاض کی زرداری کے ساتھ لیکڈ کال، ملک ریاض کی اپنی بیٹی کے ساتھ لیک کی گئی فیک کالز، یہ سارے کا سارا کیوں کیا جا رہا تھا؟ خان صاحب کی گندی ویڈیوز بھی انہوں نے ڈی فیک سے تیار کروا لی تھیں، لیکن ہر چیز بیک فائر کرتی جا رہی ہے۔ اب واحد طریقہ خان کو پکڑنے کا یہ ہے کہ شہباز گل سے کوئی سٹیٹمنٹ ملے اس سارے معاملے کے اندر، خان کو شریک ملزم، اور شہباز گل اس وقت جو لوگ جا رہے ہیں انہیں یہ پیغام دے رہے ہیں کہ یہ خون سوار ہے ان پر، اور عمران خان کو کہیں اپنی حفاظت کریں، یہ اس وقت پاگل ہو چکے ہیں۔ آپ دیکھیں کہ شہباز گل کا کیا قصور یہ تھا، اور ابھی تک غصہ نہیں اتر رہا شہباز گل سے کہ آپ نے اسے جنسی تشدد، آپ نے اسے جنسی زیادتی، آپ اس کے نازک اعضاء کے اوپر بجلی کرنٹ لگا رہے ہیں۔ خدا کا خوف کریں، اتنا تو کوئی دہشت گرد اور ایسا شخص ہو جس نے پتہ نہیں کیا کیا، آپ اس کے ساتھ وہ نہیں کرتے۔ انسانی حقوق اس وقت عملاً آپ کے ملک میں ختم ہو چکے ہیں۔ تو اب صورتحال یہ ہے کہ اس وقت مکمل طور پر وفاق اور پنجاب بھی آمنے سامنے ہے، پرویز الہی نے اپنی پوزیشن واضح کر دی ہے، خان اس وقت مکمل طور پر بفر گیا، اور دیکھیں عمران خان کے ہاتھ میں نا اس وقت سب سے بڑی پاور ہے، اور وہ ہے پبلک کی پاور۔ پاکستان کی سب سے بڑی اسٹیبلشمنٹ اور پاکستان کا سب سے بڑا مقتدر حلقہ اس ملک کی عوام ہے، اور جمہوریت میں جمہور کے آگے کوئی نہیں ٹکتا۔ تو یہ ایک طرح سے نا وہ جو اندر ہی اندر عوام کے لاوا پک رہا ہے نا، تو اس معاملے کو صرف آپ یہ سب کچھ کر کے آگے لے کے جا رہے ہیں۔ شہباز گل کے معاملے میں دیکھ لیں، کوئی ڈیفینڈ نہیں کر رہا تھا ان کی سٹیٹمنٹ کو، آپ نے جو کچھ کیا آج سب شہباز گل کے ساتھ کھڑے ہیں۔ تو یہ پھر آپ کو عقل مند تو پھر شاید کوئی کہے، اور اپنی اداؤں پہ خود غور
غور کر لیں. ہم اگر عرض کریں گے تو پھر شکایت بھی ہوگی, اور صرف شکایت نہیں ہوگی, شاید اسی صف کے اندر شامل کر دیا جائے. تو یہ تمام تر چیزیں اس وقت بڑی الارمنگ ہیں. کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.